बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वयस्सर ली अमरी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर मैं आपके साथ आपकी मेज़बान शाइस्ता सईद और आपको तहे दिल से मुबारकबाद देती हूँ कि 12 रबी अव्वल का महीना लग गया, जिसमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। और आज मैं जो इस टॉपिक को अपने शुरू करूँगी उसमें अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करूँगी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश तक के जो हालात रहे उसके बारे में मैं आपसे उसका एक छोटा सा एक मुख्तसर सा एक ख़ुलासा आपके सामने रखूँगी कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर जो था, जो गुज़र रहा था, या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के टाइम का जो बात है, तो उन्होंने अपनी कौम को उसी में बताया था कि मेरे बाद भी एक नबी आएगा जिसका नाम अहमद होगा। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने आसमान पर ज़िंदा उठा लिया तो इसके बाद 150 साल तक ईसाई जो थे या क्रिश्चियंस जो थे इधर उधर भटकते रहे और आपस में लड़ते रहे। बहुत सारी जंगें इनमें हुई, लेकिन इनके जो आलिम थे उन्होंने जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात को जो इकट्ठा किया, जो अल्लाह पाक ने उनके ऊपर इंजील जो मुक़द्दस उनको दी थी, वो सब इन्होंने मतलब इधर उधर सब बिखरी हुई थी, सब ने इनको इकट्ठा किया और उस इंजील को, मुक़द्दस इंजील की जो तादाद थी वो हज़ारों में पहुंच गई थी उसके बाद 150 साल में। इस वजह से ईसाइयों में बड़ा झगड़ा हुआ कि कौन सी इंजील सही है। आखिर सब ने फिर सब जितने उलमा थे उन्होंने इत्तेफाक करके सब किताबें जला दी, सिर्फ 4 बाकी रहने दी और इनका नाम ये है मत्ता, यूहन्ना, लूका, मरकज़। ये चारों इनके जमा करने वालों के नाम से इन्होंने उसको महफूज कर लिया, यानी जो ओरिजिनल थी वो तो रही नहीं। अब जाहिर बात है उसको अपनी याददाश्त की बिना पे इन्होंने फिर से उसको कलेक्ट किया और 4 उस पे तय करके 4 उन्होंने उसकी वो निकाल दी, ब्रांच कह लीजिए, या उसके सब्स्टिट्यूट बना लिया अपने उससे। तो उसमें जाहिर बात है फेरबदल हो गई बहुत कुछ आज तक ना, और ये आज तक तय नहीं हो सका है कि इनमें से कौन सी किताब जो है वो इंजील के सबसे करीब तर है। यही एक झगड़ा है कि इन्होंने उसमें फेरबदल कर ली। इसीलिए अल्लाह पाक ने जो है हमारे कुरान शरीफ की जो हिफाजत है और उसका वो है, वो अल्लाह ने कहा कि लौह महफूज पे महफूज है, इसमें कोई हेर बदल कर ही नहीं सकता। ये भी एक कलाम पाक का एक मोजज़ा है। गर्ज़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जब हर तरफ कुफ्र और शिर्क और जहालत फैल गई, लोग फिर बुत परस्ती में लग गए, आदमी आदमी का दुश्मन हो गया, शराब, जुआ, कत्ल, यानी हर बुरा फेल जो था वो फिर से फैल गया और शैतान का बोलबाला था। मतलब लोग भूल गए कि इंसानियत भी कोई चीज़ है। तो उसी वक्त मतलब अल्लाह पाक को, मतलब फिर भी अब अल्लाह पाक इतना रहीम और करीम है कि उसको अपनी, कहते नहीं, उसने अपनी रहमत से सबको ढापा हुआ है कि उसकी रहमत को ये गवारा ना हुआ कि मेरी मखलूक किस हाल में मतलब क्या क्या कर रही है, जबकि सज़ा देनी चाहिए थी, लेकिन उसने सज़ा नहीं दी। उसने उन्हें मौका दिया, फिर से एक मौका दिया और उसको रहम आ गया, क्योंकि वो रहीम है, रहमान है। और उसने इस दुनिया की हिदायत के लिए और लोगों को शैतान के पंजे से निकाल कर अल्लाह के सीधे रास्ते पर लाने के लिए अपने प्यारे हबीब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबी अव्वल को मक्का मुअज़्ज़मा में पैदा हुए। आपकी वालदा का नाम और आपकी वालदा का नाम हज़रत बीबी आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था और आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला था, जो आपकी पैदाइश से 2 माह महीने, मतलब 2 माह या 2 महीने पहले ही इस दुनिया से कूच करके अल्लाह की तरफ चले गए या अल्लाह दूसरी दुनिया फ़ानी में चले गए। आपके जो दादा थे अब्दुल मुत्तलिब थे, उन्होंने आपकी सरपरस्ती की, उसमें मतलब आपको शफ़क़त दी, मोहब्बत दी। और उस ज़माने में ये रिवाज था कि जो भी बच्चे होते थे तो उनको देहातों की आबो हवा भी वही साफ़ सुथरी होगी और अल्लाह बेहतर जाने क्या हिकमत होगी कि उस ज़माने में ये रिवाज था कि देहातों में बच्चों की परवरिश जो होते थे, जो शहर होते थे वो उसके बच्चे देहातों में परवरिश पाते थे। तो उसी उसूल के तहत हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी एक खातून हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने परवरिश के लिए ले गई, जो दाई हलीमा जिनके नाम से हम उन्हें जानते हैं। उन्होंने आपकी परवरिश की। 6 साल तक आप दाई हलीमा के पास रहे। आप साल भर में 2 मरतबा, जैसे हॉस्टल से आते हैं बच्चे, उसी तरह वो साल में 2 मरतबा आप अपने घर आते थे, वालदा के मिलने आते थे। उसके बाद वालदा ने आपको उसके बाद अपने ही पास बुला लिया। जब आप 6 बरस के पूरे हुए तो आपकी वालदा का भी इंतकाल हो गया। वालिद पहले ही नहीं थे, तो आप समझ लीजिए कि वालिद भी नहीं थे, वालदा का भी इंतकाल हो गया। तो उस वक्त आपके जो मेहरबान और बहुत ही शफीक जो दादा
عبد المطلب تھے جن کو آپ اپنے پوتے سے بے انتہا محبت تھی، انہوں نے آپ کی پرورش کی، اپنی پوری محبت اور شفقت سے آپ کی پرورش کی اور آپ کو اپنے سینے سے لگایا۔ اور خدا کی شان یہ دیکھیے کہ جب دادا نے آپ کی سرپرستی کی تو وہ بھی بہت زیادہ لمبا ایک عرصہ نہیں گزار سکے، اور ان کا بھی 2 سال کے بعد دادا کا سایہ بھی آپ کے سر سے اٹھ گیا، یعنی پھر آپ تنہا رہ گئے، اور آپ کو مطلب پھر بالکل ایک تو والد نہیں تھے، والدہ نہیں تھی، پھر دادا کا بھی سایہ آپ سے اٹھ گیا۔ اس وقت حضور 8 برس کے تھے، مطلب 2 سال کے اندر ہی سمجھ لیجئے 6 سال کی عمر میں آپ کی والدہ کا انتقال ہوا، اور 8 سال کی عمر میں آپ کے والد صاحب بھی، وہ آپ کے دادا محترم بھی اس دنیا سے چل بسے۔ تو حضور 8 برس کے تھے۔ دادا کے انتقال کے بعد حضور کے جو چچا تھے حضرت ابو طالب نے آپ کی سرپرستی کی، انہوں نے آپ بہت محبت اور شفقت سے آپ کو پالا۔ تو یہ اگر آپ اس طرح سے اس کو دیکھیے کہ کس طرح سے آپ کی زندگی کی شروعات ہوئی ہے، کہ مطلب جہاں ایک بچہ چھوٹا ہوتا ہے، مطلب 6 7 8 برس کیا ہوتا ہے، بالکل انوسینٹ ہوتا ہے، ہم دیکھیں بالکل ناسمجھ بچہ ہوتا ہے، تو آپ کی زندگی کا آغاز ہی دیکھیے کتنا اللہ پاک نے اس میں امتحانات ہیں، آزمائشیں ہیں، اور رشتوں کا بھی دیکھیے کہ کیا کیا تقاضے ہیں، کہ جس نے سرپرستش کی ہے، جو تھوڑا تھوڑا پیار سب کا ملا، مطلب پورا پیار نہ والد کا تو دیکھا ہی نہیں، والد کو والدہ کو بھی بہت تھوڑا سا عرصہ ہی آپ نے دیکھا، دادا کو بھی بہت تھوڑا ہی عرصہ دیکھا، پھر چچا کو بھی نہیں ایسا لمبا وقت بہت زیادہ رہا، اس کے بعد ان کا بھی انتقال ہوا۔ تو اس طرح سے دیکھیے کہ شروعات میں ہی آپ کو کس طرح سے آزمائشوں کا اور امتحانوں کا سامنا کرنا پڑا، اور میں نے آج سے سلسلہ شروع کیا ہے کہ اس مہینے میں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات اور ان کے حالات پر ہی مطلب چھوٹے چھوٹے ٹاپک آپ کو سناؤں گی روز، اور آپ سے یہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ یہ باتیں اور یہ ٹاپکس اپنے بچوں سے بھی شیئر کریں، انہیں بھی سنائیں، انہیں بھی بتائیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا ہوا، کیسے ہوا، کہ آپ کی والدہ کا نام کیا تھا، آپ کے والد کا نام کیا تھا، آپ نے کس طرح کی زندگی گزاری، آپ نے کون کون سی جنگیں لڑی ہیں، آپ کی مطلب یہ ساری باتوں پہ، ان کی حالات زندگی پر ہم ایک روشنی ڈالیں گے اور اس کو یاد کریں گے پھر سے، کیونکہ یہی ہمارے لیے ان کے امتی ہونے کا حق ادا ہے کہ ہم جہاں پہ بھی بیٹھے ہیں، اور کوشش تو ہماری زندگی کے ہر لمحے میں یہی ہونی چاہیے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں اور اس کے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کریں، اور اپنے فالتو بیٹھنے سے اور فالتو گوسپ سے اور فالتو پارٹیز سے بچتے ہوئے ہم اس ذکر کی محفلوں کو اپنے گھروں میں سجائیں، اور اپنے نئے جو چھوٹے بچے ہیں، جو آنے والی جنریشن ہے، ان کو ہم مطلب ایمان کی دولت سے سرفراز کریں، کیونکہ اگر ہم ان کے سامنے ذکر کریں گے اللہ کا اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو ان میں کیوریوسٹی ہوگی اور یہ شوق پیدا کریں کہ وہ اپنے دین کو سمجھے، اسلام کو سمجھیں۔ اور اس بات کو میں پھر آپ سے بار بار یہی کہوں گی کہ یہ مہینہ ہم لوگوں کے لیے ذکر کا مہینہ ہے، کہ زیادہ سے زیادہ ہم ان کے ذکر کو دہرائیں، اپنے بچوں کے سامنے اس کا ذکر کریں، اور یہ ایک مہینہ مخصوص نہیں ہے، ہمیں تو پوری زندگی کے ہر لمحے میں اس ذکر کو دہراتے رہنا چاہیے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ خاص ہی اس پہ ہوتا ہے، لیکن ٹھیک ہے، جہاں پہ بھی آنکھ کھلے وہاں سویرا ہے، اور آج سے میری یہ شروعات ہے، میں لگاتار ہر دن مطلب میرا ٹاپک یہ رہے گا کہ میں آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کچھ نہ کچھ حالات، کچھ نہ کچھ چیزیں جو ان کی زندگی میں ہوئیں، جو انہوں نے فیس کی، جس طرح سے زندگی گزاری، آپ کے دنیاوی معاملات کیا تھے، آپ کے عبادت کے معاملات کیا تھے، آپ کے جنگوں کے معاملات کیا تھے، آپ کے رشتوں کے معاملات کیا تھے، ان سب پہ تھوڑی سی نظر کروں، کیونکہ آپ تو خود ایک اتھا سمندر ہیں جس کو میں ایک مطلب مجھ سے اس کا کیا حق ادا ہوگا، لیکن میری ایک چھوٹی سی کوشش یہ رہے گی، اور میں امید کرتی ہوں آپ بھی میری اس کوشش میں ساتھ دیں گے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اس مبارک موقع میں آپ بھی فیض یاب ہوں گے، اور اپنے بچوں کو بھی اس سے روح شناس کرائیں گے کہ ہمارا دین کیا ہے، ہمارا ایمان کیا ہے، اللہ کیا ہے، نبی کیا ہے، پیغمبر کیا ہے، اور ایک وعدہ اپنے آپ سے کریں گے کہ ہم دین کی بالادستی کے لیے جو بھی کوشش ہو سکتی ہے وہ ضرور کریں گے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے ہمیں کچھ اپنے کام درگزر کرنا پڑے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ سب سے پہلے ذکر الہی اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہونا چاہیے، اور
ان کے ذکر کے ساتھ ہی ہمیں اپنے گھر کی محفلوں کو سجانا چاہیے، ان میں ذکر کرنا چاہیے، جس سے ہمارے گھر میں خیر برکت ہو، خوشیاں ہوں، سکون ہو، صحت ہو، تندرستی ہو، رزق حلال ہو، اور اللہ ہم سب کو بری آفتوں اور بری چیزوں سے اور بری صحبتوں سے بچائے، ہمیں شیطان سے بچائے، ہمیں برے وسوسوں سے بچائے، اور ہر اس چیز سے بچائے جو بری ہے، اور ہمیں صراط مستقیم پر چلائے، اور ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا جو اعزاز ملا ہے، جو ہمیں اللہ نے مرتبہ دیا ہے، ہم اس پہ ثابت قدم ہوں، اور روز محشر ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب جائیں تو ہمیں شرمندگی نہ ہو۔ اسی کے ساتھ میں پھر آپ سے ایک بار اجازت چاہوں گی، آپ کی میزبان شائستہ سعید، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔